वालेकुम। 9th क्लास, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और अपना सबक याद कर रहे होंगे। आज हमारा नया लेक्चर है जिसका नाम है सूरह लुक़मान। सूरह लुक़मान के बारे में आज हम पढ़ेंगे और इसके खुलासे के बारे में देखेंगे। खुलासे के बारे में इसलिए मैं आपको ज़्यादा बताती हूँ कि एक तो उससे आपको लॉन्ग क्वेश्चन जो है लेंथी वाला वो आसानी से करने में आसानी से उसके नोट्स मिल जाते हैं, उसमें से अलग से नहीं करने पड़ते। दूसरा, उसके खुलासे में वो सारी चीज़ें आ जाती हैं जो आपको इस सूरत को समझने में आसानी पैदा करती हैं। तो शुरू करते हैं अपना सबक। सबसे पहले है सूरह लुक़मान, मक्की सूरत है। इसमें 34 आयात हैं। ये आपकी दोनों जो हैं MCQs हैं। उसके बाद है तारुफ लिखें। तारुफ लिखने, ये एक शॉर्ट क्वेश्चन है, यानी सूरह लुक़मान का तारुफ लिखें। सूरह लुक़मान मक्की दौर में इस वक्त नाजिल हुई जब कुफार मक्का के मुखालफत अपने रूज पर थी। रीडिंग मैं इसलिए करवा देती हूँ कि बाज़ औक़ात आप सिर्फ सुन रहे होते हैं तो उससे भी आपको काफ़ी नॉलेज आ जाता है। वो मुख्तलिफ़ हीलों और बहानों और पुरतशद्दुद कार्रवाइयों से इस्लाम की नशर व इशाअत का रास्ता रोकने की कोशिश कर रहे थे। यानी उस वक़्त मक्का में जो जुल्म व सितम हो रहा था वो अरूज पर था। मक्की सूरत है ना, तो मक्की सूरत में तमाम मज़ामीन एक ही तरह के हैं। मक्की सूरतें वो सूरतें हैं जिसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी गई है, मुसलमानों के मुत्तहिद होने का बताया गया है, अल्लाह की नेमतों का बताया गया है। ये सारी सूरतें तकरीबन एक ही सूरतों के मज़ामीन से ताल्लुक़ रखती हैं, क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उस वक़्त मक्का के जुल्म व सितम बहुत ज़्यादा थे, मुसलमानों पर बहुत ज़्यादा थे। उस हवाले से ये मक्की सूरतें नाजिल हुई थी। इस सूरत में चूँकि हज़रत लुक़मान की अपने बेटों को नसीहत का तज़किरा है, इसलिए इस सूरत का नाम सूरह लुक़मान रखा गया। सूरह लुक़मान अहले अरब में एक बड़े अक्लमंद और दानिशवर की हैसियत से मशहूर थे। हकीम थे ना ये हज़रत लुक़मान जो थे हकीम थे। इनकी हकीमाना बातों को अहले अरब बहुत वज़न देते थे, यानी बहुत अहमियत देते थे। यहाँ तक कि शायरों ने अपने शान में इनका एक हकीम यानी दाना की हैसियत से भी ज़िक्र किया है। कुरान मजीद में इस सूरत में ये वाज़ह किया गया है कि हज़रत लुक़मान जैसे हकीम और दानिशवर जिनकी अक्ल व हिकमत का तुम भी लोहा मानते हो, वो भी तौहीद के कायल थे। उन्होंने अल्लाह ताला के साथ कोई शरीक मानने को जुल्म अजीम यानी बहुत बड़ा जुल्म करार दिया था और अपने बेटे को नसीहत की थी कि तुम कभी शिरक मत करना। सूरह लुक़मान का खुलासा तौहीद के दलाइल, किरदार साजी और आखिरत की याद दहानी है। यहाँ पे सूरह लुक़मान की कुछ बातें और कुछ खुलासा और कुछ आयात की जो है तर्जुमा मैं आपको बता देती हूँ, ताकि आपको लॉन्ग क्वेश्चन तैयार करने में आसानी हो। इसमें से कुछ भी आप लिख देंगे, आधे भी लिख देंगे तो आपकी काफ़ी तैयारी हो जाएगी लॉन्ग क्वेश्चन की। तो दूसरे रुकू में मौजूद हज़रत लुक़मान की अपने बेटों को नसीहत की वजह से सूरह का नाम लुक़मान रखा गया। ये तो हमें पता लग गया है। आगे मज़ामीन इसके जो हैं वो ये शहादत देते हैं कि ये सूरा इस वक्त नाजिल हुई जब मुसलमानों पर जुल्म व सितम का आगाज़ हुआ था। सूरह लुक़मान और सूरह अनकबूत अपने इसी ही ज़माने में यानी एक ही ज़माने में नाजिल हुई हैं, मगर लुक़मान सूरत जो थी वो पहले नाजिल हुई थी और सूरह अनकबूत जो थी वो बाद में नाजिल हुई थी। सूरह अनकबूत और सूरह रूम की तरह इसका नाम जो सूरह का स्टार्ट होता है उसको भी अलिफ लाम मीम से ही शुरू किया गया है। इसका मालूम होता है, जिसकी वजह से ये पता लगता है कि एक ही मज़मून से ये तीनों सूरतें यानी सूरह अनकबूत, सूरह रोम और सूरह लुक़मान ताल्लुक़ रखती हैं। शुरू में बताया गया है कि कौन लोग कुरान पर ईमान लाएंगे और कौन से लोग नहीं लाएंगे। इस सूरत में कुरान की दावत के हक़ में आफाकुन नफ्स के दलाइल के साथ साथ हकीम लुक़मान की नसीहतें भी बतौर दलील पेश की गई हैं। अब इसके अलावा मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ जो आयात में यहाँ पे हुआ है। आगे आप देखेंगे तो उसमें भी खुलासा आपको मिल जाएगा कि इसमें इज़्ज़त व सरफराजी सिर्फ कुरान पाक पर ईमान लाने को हासिल होगी, ये इसका एक पॉइंट है। दूसरा है कि इसमें जब हज़रत लुक़मान ने अपने बेटों को नसीहत की थी ताकि इनको अंदाज़ा हो सके कि जिस शख्स की हिकमत पर इन्हें फ़ख्र है, इसके बाद इसने भी दावत दी है जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है। फिर आगे लुक़मान की नसीहत से ये भी नतीजा निकालता है जो लुक़मान ने अपने बेटों को नसीहत की कि तमाम बातें इसी रसूल की दावत के हक़ में हैं। जो इसकी मुखालफत करते हैं वो उन्होंने फितरत बिगाड़ी है, यानी मुशरिकीन की बात हो रही है इसमें
اس کے بعد ظاہری اور باطنی چیزیں اللہ تعالیٰ کی عطا کرتا ہے، وہ اس میں بتایا گیا ہے۔ اور اس میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ کچھ لوگ بغیر کسی دلیل کے معبود بنا لیتے ہیں، جبکہ ان کے پاس ایک واحد دلیل ہے کہ باوجود یہ کرتے رہے ہیں، اس لیے وہ بھی کر رہے ہیں، اس لیے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے تعلق صرف ان کا ہے جو قرآن کی پیروی کریں گے یا کرتے ہیں۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی ہے اس صورت میں کہ سر پھرے لوگوں کے بارے میں فکر مند نہ ہوں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک دن ان کا انجام سامنے آئے گا جو اس طرح کی سرکشی کر رہے ہیں۔ مخالفین کی تردید میں ان کے اعتراضات کا حوالہ یہ مانتے ہیں، یعنی مخالفین جو ہیں وہ اس کی تردید میں اس کے حوالے یہ مانتے ہیں کہ ہر چیز کا خالق و مالک اللہ تعالیٰ ہے، تو پھر کوئی اور عبادت اور شکر کا حقدار کیسے ہو سکتا ہے؟ جو کچھ اللہ نے دیا ہے اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، یہ ہے اس صورت میں اس دن کو یاد رکھنا چاہیے جس دن کوئی رشتہ دار کام نہیں آئے گا۔ قیامت کا آنا ایک حقیقت ہے، محض اس وجہ سے کہ کسی حقیقت کو نہیں جھٹلایا جا سکتا کہ اس کے واقع ہونے کا وقت معلوم نہ ہو، صرف اس وجہ سے اس حقیقت کو جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ یہ سب چیزیں اس صورت میں موجود ہیں۔ آگے اس کی مضامین لکھیں، یہ ایک شارٹ آنسر ہے، یہ میں ہر بار بتاتی ہوں۔ سورہ لقمان کے شروع میں قرآن مجید سے فائدہ اٹھانے والوں کی اوصاف بیان کیے گئے ہیں، پھر حضرت لقمان کی وہ نصیحتیں ہیں جو انہوں نے اپنے بیٹے کو فرمائی ہیں۔ انہوں نے اپنے بیٹے سے کہا ہے، میرے پیارے بیٹے، کبھی شرک مت کرنا، نماز قائم کرتے رہنا، خود عمل کرتے ہوئے دوسروں کو بھی اچھے کام کا حکم دینا اور برے کام سے منع کرنا۔ اگر کوئی مصیبت آ جائے تو اس پر صبر کرنا، لوگوں سے اچھے طریقے سے پیش آنا، زمین پر اکڑ اکڑ کر مت چلنا، بلکہ زندگی کے دوسرے معاملات کی طرح چلتے رہو، چلتے ہوئے بھی میانہ روی اختیار کرنا، جیسے چال ڈھال میں میانہ روی اختیار کرنا، اس طرح بولنے میں بھی میانہ روی اختیار کرنا اور اپنی آواز کو دھیما رکھنا ہے۔ آگے ہے سورہ لقمان میں اللہ تعالیٰ کی توحید، قدرت و صفات کو دلائل سے ثابت کیا گیا ہے۔ اس صورت کے آخر میں اللہ تعالیٰ کے علم کی وسعت کا بیان ہے۔ علمی اور عملی نکات کی طرف آ جاتے ہیں۔ اس میں ہے علم، حکمت اور دانائی کا تقاضا ہے کہ سب سے بڑے محسن اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا جائے۔ سب سے بڑا ظلم ہے، ہمیں اپنے باپ دادا کی اندھی پیروی کی بجائے اس شخص کی پیروی کرنی چاہیے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے رجوع کرنے والا، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے والا ہو۔ انسان کا ہر عمل محفوظ اور قیامت کے دن اس کا نتیجہ نکل کر رہے گا۔ حکمت اور دانائی کا تقاضا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے تعلق قائم کیا جائے، بھلائی کا حکم دیا جائے، برائی سے منع کیا جائے اور جو مصائب آئیں ان پر صبر کیا جائے۔ ہمیں عاجزی اور انکسار سے کام لینا چاہیے یا اختیار کرنی چاہیے، کیونکہ تکبر اور شیخی بگاڑنے سے اللہ تعالیٰ منع فرماتے ہیں۔ ہمیں اپنی زندگی کے تمام معاملات میں میانہ روی اختیار کرنی چاہیے۔ یہاں تک علمی اور عملی نکات ہو گئے۔ آگے ہم اس کی ایکسرسائز کریں گے۔ ایکسرسائز میں اس کا ترجمہ شامل نہیں ہے، اس لیے سیدھی ہم ایکسرسائز کریں گے۔ ایکسرسائز میں ہے درست جواب کی نشاندہی کریں۔ حضرت لقمان اہل عرب میں مشہور تھے، حکیم اور دانا۔ حضرت لقمان نے نصیحتیں کی اپنے بیٹے کو۔ حضرت لقمان نے شرک کو قرار دیا ہے ظلم عظیم۔ یہ میں آپ کو وہ چیزیں بتا رہی ہوں جس پر آپ نے ٹک کرنا ہے بڑے آرام سے اور ایزی طریقے سے۔ اگر آپ کو پھر بھی سمجھ نہ آئے تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی کہ زمین پر مت چلنا، کس طرح؟ اکڑ اکڑ کے۔ ہمیں اپنی زندگی کے تمام معاملات میں اختیار کرنی چاہیے میانہ روی۔ مختصر جواب دیں۔ اس سورت کا نام سورہ لقمان کیوں دیا گیا؟ کیونکہ لقمان نے اپنے بیٹوں کو نصیحت کی تھی، اس لیے اس سورت کا نام سورہ لقمان رکھا گیا۔ حضرت لقمان کون تھے؟ ایک شخص تھے جو یہاں پہ ہم دیکھیں، آپ کو کلیئر سمجھ آ جائے گا۔ یہ دیکھیں، یہ نشان لگا ہوا ہے، یہ سوال نمبر 2 ہے۔ حضرت لقمان اہل عرب میں ایک بڑے عقل مند اور دانشور کی حیثیت سے مشہور تھے۔ ان کی حکیمانہ باتوں کو اہل عرب بہت وزن دیتے تھے، یہاں تک کہ شاعروں نے اپنے اشعار میں ان کا ایک حکیم یعنی دانا کی حیثیت سے تذکرہ کیا ہے۔ آگے ہے سورہ لقمان کا خلاصہ لکھیں۔ خلاصہ میں نے ویسے بھی آپ کو بتا دیا، اگر آپ چھوٹا سا لکھنا چاہتے ہیں تو یہ اتنا سا خلاصہ آپ لکھ دیں گے، ٹھیک ہے۔
سورہ لقمان کے اہم علمی اور عملی نکات میں سے 2 تحریر کرنے ہیں، کوئی سے بھی 2 آپ لکھ دیں۔ ہر پیشہ کی طرح میں آپ کو کہتی ہوں جو آپ کو آسانی سے یاد ہو جائیں وہ 2 یا 3 لکھ دیں۔ 3 لکھ دیا کریں، عموماً وہ زیادہ اچھے ہوتے ہیں۔ آگے تفصیلی جواب دے میں ہے سورہ لقمان پر ایک مفصل مضمون لکھیں۔ تو جتنا یہاں پہ دیا گیا ہے اس کو مفصل مضمون نہیں کہا جا سکتا، یعنی یہاں سے لے کر یہ سارا اور یہاں تک یہ مفصل مضمون نہیں کہا جا سکتا۔ اس میں تھوڑا سا آپ اور ایڈ کر دیجیے گا، اس میں سے تھوڑے سے پوائنٹس لے لیجیے گا جو میں نے آپ کو بتایا ہے، تقریباً 10-12 لے لیں گے تو کافی ہے۔ یہاں تک ہمارا یہ سارا ختم ہو گیا، یہاں تک ہمارے یہاں سے ہم نے سارا ختم کر لیا۔ اگر پھر بھی آپ کو اس میں کسی قسم کا مسئلہ یا مشکل پیش آ رہی ہے تو آپ پلیز مجھے کامنٹ باکس میں بتائیں۔ اس کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں۔ اگر کسی چیز کے نوٹس چاہیے ہوں تو مجھے کامنٹ باکس میں بتائیں تاکہ میں اس کو بتا سکوں۔ یہ ویڈیو کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں۔ اگر کسی کو شیئر کرنا ہے جس کو اس بارے میں مسئلہ یا پریشانی ہے تو اس کو یہ شیئر کریں۔ آپ کے لائک اور سبسکرائب کرنے سے ہمیشہ کی طرح میں یہ آپ کو کہہ دیتی ہوں کہ ایک تو آنے والی ویڈیو کا آپ کو پتہ لگ جاتا ہے، اور دوسرا آپ کی طرف سے ایک حوصلہ افزائی ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کو لیکچرز کی سمجھ آ رہی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے حافظ۔